अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एहतजाज ने अपना काम दिखा दिया है। दौड़ें लग चुकी हैं इमरान खान से, हंगामी मुलाकातें, तरले मिन्नतें, पैगामात, सब कुछ हो रहा है। काफ़िले कहाँ पर पहुँचे हैं, बुशरा बीबी की जानिब से क्या पैगाम आया है, इस्लामाबाद के अंदर क्या चल रहा है, इस हवाले से बड़ी अहम खबरें आई हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। वो जो कह रहे थे कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पूरा पाकिस्तान ले आओ, जिसको लेकर आना है आओ, हमने कंटेनर खड़े कर दिए हैं, हमने इंटरनेट सर्विस बंद कर दी है, हमने मोबाइल फ़ोन के सिग्नल्स मुअत्तल कर दिए हैं, हमारे पास इतने पायलट गन्स हैं, हमारे पास आंसू गैस के एक्सपायर्ड शेल्स हैं, हमारे कान पर तो जूं भी नहीं रेंगने वाली, और फिर रावी चैन ही चैन लिखेगा, ये होगा वो होगा। ये सारी बातें, ये सारी चीज़ें आप सुन रहे थे। अब हो क्या रहा है, अब दौड़ें क्यों लगी हुई हैं, अब क्यों पसीने छूट रहे हैं, मसला क्या है? यानी इतनी जल्दी इनके पसीने छूट गए हैं। अभी काफिले इस्लामाबाद पहुंचे नहीं हैं, अभी बुरहान इंटरचेंज से आगे गुजरे हैं काफिले KPK वाले, जबकि बाकी आपके उकाड़ा और मियाँ वाली वाले काफिले इस्लामाबाद के बाहर बैठ गए हैं। और इसी तरह से शाहिद खटक वाला काफिला भी इस्लामाबाद में अभी एंटर नहीं हुआ, मेन इस्लामाबाद के हिस्से में। दौड़ें क्यों लग गई हैं? खबर यह है कि बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ, कल मैंने आपको बताया था और दिखाया था कि किस तरह अडयाला जेल के रास्ते बंद कर दिए गए हैं, बड़े बड़े कंटेनर लगा दिए गए हैं, खंदकें खोदी गई हैं, नफरियां तैनात हो चुकी हैं। आप मुझे बताएं कि बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर सैफ अडयाला जेल तक कैसे पहुंचे हैं, किस तरह वो इतनी ज़्यादा खंदकें अबूर करके, इतने ज़्यादा कंटेनर पार करके अडयाला जेल पहुंचे। जब गिरफ्तारियां हो रही हैं, PTI की लीडरशिप को ढूंढा जा रहा है कि इसको पकड़ो, फलां को गिरफ्तार करो, वो वहां पे हैं। छापे मारो इस्लामाबाद में, तो छापे पहले 3 दिन पहले ही शुरू हो गए थे। हॉस्टल्स खाली कराए गए, गेस्ट हाउसेस खाली करवाए गए, रस्ते बंद किए। तो फिर क्यों, वाई, कैसे पहुंच गए वो? बैरिस्टर गौहर तो एक जमात का सरबराह है, वो कैसे अडयाला जेल पहुंचा? बैरिस्टर सैफ कैसे पहुंच गए? तो मतलब क्या है? इसका मतलब है कि भेजा गया है, पहुंचाया गया है कि आप जाएं, कैदी नंबर 804 के मिन्नतें कर लें, तरले करें, हमारी तरफ से हाथ जोड़ें कि बेलारूस के सदर आ रहे हैं। एक तो यह है कि वैसे ही काम हो गया जितने लोग आ रहे हैं। सेकंड ये कि इस वक्त मजबूरी यह है कि बेलारूस के सदर आ रहे हैं, 68 रुकनी वफद पहले ही पहुंचा हुआ है। तो करना क्या है? इस्लामाबाद का तो मुहासरा हो चुका है, पूरी दुनिया में क्या पैगाम जाएगा? और ये मुलाकात, जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो खबर ये है कि मुलाकात खत्म हो चुकी है। और पता है कितना टाइम ये मुलाकात चली है? 2 घंटे। 2 घंटे तक मुलाकात जारी रही है, जो कि अब खत्म हुई है। और बैरिस्टर गौहर वापस आए हैं। ताकतवरों का जो भी पैगाम था, हुकूमत का जो भी पैगाम था, वो खान तक पहुंच गया है। अब खान की जानिब से क्या कहा गया होगा, क्या क्या चीजें हो चुकी होंगी? क्या यही चीज होगी कि अभी आप इस्लामाबाद के अंदर एंट्री ना डालें या आपके मुतालबात तस्लीम कर लेते हैं? तो ये सारी चीज़ें बड़ी अहम हैं जो इस वक्त इस्लामाबाद से खबर सामने आई है। फिर अली मोहम्मद खान, ये इसके अलावा खबर है कि अली मोहम्मद खान भी अडयाला जेल पहुंचे हुए हैं। यानी ये अली मोहम्मद खान बाद में पहुंचे हैं, पहले ये 2 जो शख्सियात थी वो पहुंची हैं, उसके बाद अडयाला जेल में अली मोहम्मद खान की एंट्री हुई है। लिहाजा अली मोहम्मद खान की जो मुलाकात हुई है, फिर बुशरा बीबी क्योंकि खुद लीड कर रही हैं और बुशरा बीबी का वीडियो पैगाम भी आ चुका है, वो खुद गाड़ी से निकली हैं, उनके साथ उमर अयूब नजर आ रहे थे, अली अमीन गंडापुर नजर आ रहे थे। तो उन्होंने कारकुनों को हाथ लहरा कर इशारा किया कि चलो हमने आगे बढ़ना है, हमने रुकना नहीं है, आगे बढ़ना है। और बुशरा बीबी का जो पैगाम आया है, जो बुशरा बीबी ने खिताब किया है, वो भी जरा सुन लें। बुशरा बीबी कहती हैं कि मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, जब तक इमरान खान हमारे पास नहीं आ जाते, हम ये एहतजाज ख़त्म नहीं करेंगे। ये बात सिर्फ मेरे मियाँ की नहीं है, सिर्फ मेरे हस्बैंड की नहीं है, ये इस मुल्क और इस मुल्क के लीडर की बात है। पठान गैरतमंद कौम है, वो आखिरी वक्त तक साथ नहीं छोड़ते। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये कंटेनर से इस वक्त नारे लगाए जा रहे हैं और इस वक्त सबकी नजरें अडयाला जेल पर हैं। फिर कटी पहाड़ी, कटी पहाड़ी सबसे अहम मार्का है। मैं पिछले व्लॉग में आपको बताया हूं कि कटी पहाड़ी असल इम्तिहान है, जहां पे हजारों शेल, हजारों पुलिस रेंजर्स जो है वो वहां पर तैनात हैं,
جو اس وقت پی ٹی آئی پر شیلنگ کر رہے ہیں، اس وقت جو ہے ربڑ کی گولیاں برسا رہے ہیں، اور کٹی پہاڑی سے اگر پی ٹی آئی نکل آتی ہے تو پھر سمجھو کہ کام ہو جائے گا، اور پھر احتجاج آپ سمجھیں کہ کامیاب ہو گیا۔ تو کٹی پہاڑی پر اس وقت ایک بڑی فائٹ جاری ہے۔ پھر ایک اور خبر سن لیں، اب ہو کیا رہا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو ڈیرہ اسماعیل خان سے ایک قافلہ آ رہا تھا، وہاں پولیس کی جانب سے مزاحمت جاری تھی اور 8 کارکنوں کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اب خبر یہ نہیں ہے کہ پولیس نے 8 کارکنوں کو گرفتار کیا، کیونکہ پولیس تو اس سے پہلے 3 دن سے ہی پی ٹی آئی کے کارکنان کو گرفتار کر رہی ہے۔ خبر یہ ہے کہ کارکنان نے بدلے میں پولیس والوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ یعنی اصل خبر یہ ہے کہ انہوں نے بندے پکڑے پی ٹی آئی کے کارکنوں نے پولیس والوں کو ہی پکڑ لیا۔ اب ہو کیا رہا ہے؟ اب مذاکرات ہو رہے ہیں، اب علی امین کے ساتھ ڈی پی او مذاکرات ہو رہے ہیں کہ تسی ساڈے بندے چھڈو، اسی تواڈے بندے چھڈ دیں۔ ویسے یہ ہونا نہیں چاہیے، یہ بالکل بھی اس چیز سے پی ٹی آئی کو احتیاط برتنی چاہیے، کیونکہ مار دھاڑ نہ ہو، کوئی جلاؤ گراؤ نہ ہو، کسی پولیس والے پر تشدد لاٹھی چارج نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ پولیس والا نہیں ہے، وہ ایک ریاستی اہلکار ہے، تو وہ ریاست کی وردی کے اندر ہے۔ آپ ریاست پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے، آپ کو ریاست پر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے، آپ کو قانون کسی بھی صورت ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے۔ لیکن بہرحال یہ کام ہو چکا ہے۔ اب مذاکرات ڈی پی او کے ساتھ ہو رہے ہیں کہ ہمارے بندے آپ چھوڑ دیں، یا کیا کرنا ہے، یا پولیس والوں کو چھوڑ دیں، اور دھڑا دھڑ پرچے بھی اس وقت ساتھ ساتھ درج ہو رہے ہیں۔ پھر پریس کانفرنس پر پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، عظمہ بخاری پریس کانفرنس کر رہی ہے۔ پہلی تو کہتی تھی کہ پشاور سے دہشت گرد آتے ہیں، وہ لے کر آ جاتے ہیں دہشت گردوں کو، پشاور سے آتے ہیں، پشاور والے دہشت گرد ہیں۔ اب ان کے رنگ ہی اڑے ہوئے ہیں۔ یعنی اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے یا ٹی وی کوریج موجود ہے، اگر آپ عظمہ بخاری کے چہرے کی رنگت دیکھیں، آپ کو پتہ چلے گا اس وقت ان کے حالات کیا ہیں۔ پھر یہ جو اڈیالہ جیل میں آنیاں جانیاں لگی ہیں، اس نے یہ بتا دیا ہے کہ سب کچھ اچھا نہیں ہے۔ صرف یہ نہیں کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، دوسری طرف گرفتاریاں اور لڑائی بھی ہو رہی ہے۔ ریاست اپنی پوری تیاری کر رہی ہے۔ اب یہ خبر آ چکی ہے کہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور یوٹیوبرز یا جو صحافی یوٹیوب پر پروگرام کرتے ہیں، ان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کے ٹی وی چینل تو دکھا نہیں رہے کچھ، ٹی وی چینل صرف وہی دکھا رہے ہیں جو انہیں دکھانے کا کہا گیا ہے، اپ ڈیٹ چھوٹی موٹی دے رہے ہیں، وہ آپ کو اصل سچویشن نہیں بتا رہے گراؤنڈ پر، جیسے میں یا آپ دیگر جو یوٹیوبرز ہیں گراؤنڈ سچویشن دکھا رہے ہیں کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے۔ تو اب وہ دکھاتے ہیں سوشل میڈیا پر، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر یہ ننگے ہو رہے ہیں۔ ابھی اٹلی کے اندر اتنا بڑا احتجاج جاری ہے، امریکہ کے اندر اتنا بڑا احتجاج ہے، امریکہ کا نیو یارک کا جو ٹائم اسکوائر ہے وہاں پر پی ٹی آئی کے جھنڈے لہرا رہے ہیں۔ لہٰذا اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ یہ جو صحافی یا سوشل میڈیا پر جو پروگرام کرتے ہیں یوٹیوب پر، فیس بک پر، ان کو گرفتار کیا جائے، تبھی کچھ ممکن ہے۔ نیٹ ہم نے بند کر کے دیکھ لیا، ہم نے فیس بک بند کر کے دیکھ لیا، ہم نے سروس بند کر کے دیکھ لی، اب اصل ان لوگوں کو گرفتار کیا جانا چاہیے۔ لہٰذا یہ بھی صورتحال اس وقت بڑی اہم ہے۔ بہرحال اب آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ اڈیالہ کے اندر قیدی نمبر 804 کے ساتھ جو 2 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے اس میں کیا طے ہوا ہے، اور یہ جو کٹی پہاڑی پر اس وقت قافلے ہیں، جو مزاحمت ہو رہی ہے، بھرپور شیلنگ ایک طرف سے ہو رہی ہے، یعنی اتنا دھواں ہے کٹی پہاڑی پر کہ رات کا منظر بنا ہوا ہے، تو اس سے کیا نکل کر سامنے آتا ہے۔ بہرحال ایک جانب اڈیالہ جیل پر نظریں ہیں، پھر بشرا بی بی لیڈ کر رہی ہیں، اور پھر میں نے آپ کو ایک گزشتہ ویڈیو میں بتایا تھا کہ جیلوں کے اندر اور تھانوں کے اندر صفائیاں شروع ہو گئی تھیں کہ تعداد کو کیسے مینج کرنا ہے۔ تو اس حوالے سے ایک اور خبر آ رہی ہے، اسلام آباد کی انتظامیہ نے سی آئی اے کی بلڈنگ I-9 کو سب جیل قرار دے دیا ہے۔ چیف کمیشن اسلام آباد نے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ سی آئی اے کی بلڈنگ کو آرٹیکل پریزن ایکٹ 1894 کے سیکشن 3 کے تحت سب جیل قرار دیا گیا ہے۔ سب جیل بنانے کی منظوری اسلام آباد انتظامیہ کی درخواست پر دی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق حالیہ احتجاج میں گرفتار ہونے والوں کو اس سب جیل میں رکھا جائے گا، کیونکہ جیلوں کے اندر جگہ نہیں ہے، تھانے بھر چکے ہیں۔ گرفتاریاں تو ظاہر ہے پچھلے 3-4 دنوں سے ہو رہی ہیں، تو اب یہ تھانہ I-9 کے اندر نئی جو سی آئی اے کی بلڈنگ ہے اس کو سب جیل قرار دیا گیا۔ تو دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ پی ٹی آئی کا کسی وقت بھی یہ جو سونامی ہے یہ اسلام آباد سے ٹکرا سکتا ہے۔
اسلام آباد والے چاہتے ہیں کہ بیلاروس کے صدر والا کام ہو جائے، اس کے بعد معاملات دیکھیں، لہٰذا اب دیکھتے ہیں کہ خان کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ طاقتور حلقے خان کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یا ان کی منتیں ترلے کر کے انہیں منا لیتے ہیں، یا پھر دمادم مست کلندر ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔